किताब खुदा का कि सारी मखलूक कुंबा खुदा का। एक आखिरी वाकया, फिर इसके बाद हम इख्तितामी बात की तरफ आते हैं। हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह एक दफा उन्होंने ख्वाब देखा। वो क्या देखते हैं कि एक फरिश्ता है जो कुछ लिख रहा है। इन्होंने उस फरिश्ते को मुखातब किया और उससे पूछा तुम क्या कर रहे हो? तो उस फरिश्ते ने जवाब दिया मैं एक लिस्ट बना रहा हूं, मैं उन लोगों का नाम लिख रहा हूं जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह ने पूछा मेरा नाम क्या इस फहरिस्त में शामिल है? उन्होंने देखा फहरिस्त में उनका नाम नहीं था और फरिश्ता कहने लगा तू तो दुनिया से मोहब्बत करने वाला है, तो दुनिया का बादशाह है, तेरा नाम अल्लाह से मोहब्बत करने वालों में कहां शामिल होगा? अब हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा अच्छा फिर तुम ऐसे करो कि मेरा नाम अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करने वालों में डाल दो। मैं अगर अल्लाह से मोहब्बत नहीं करता तो अल्लाह के बंदों से तो मोहब्बत करता हूं, इसमें मेरा नाम लिख दो। फरिश्ते ने वो नाम लिखा, उस लिस्ट में नाम लिखा और फरिश्ता गायब हुआ और उनका ख्वाब भी खत्म हो। कुछ अरसे के बाद दोबारा उनको ख्वाब आया, एक फरिश्ता इसी तरह एक लिस्ट बना रहा है। इन्होंने उस फरिश्ते से पूछा कि तुम क्या कर रहे हो? तो फरिश्ता कहने लगा मैं उन लोगों का नाम लिख रहा हूं जिनसे अल्लाह मोहब्बत करते हैं। अब इन्होंने पूछा क्या मेरा नाम उस लिस्ट में है? फरिश्ते ने वो लिस्ट सामने कर दी, सबसे ऊपर उनका नाम लिखा हुआ। फरिश्ता कहने लगा जो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करता है अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है, लिहाजा इस फहरिस्त में सबसे पहले हजरत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह का नाम था। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, वनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका खादिम बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। अब एक इख्तितामी बात कि आज हमने ये 4 सर्कल पढ़े, ये हमारे मुआशरे के वो कंसेंट्रिक सर्कल्स हैं जिनके साथ हमारा वास्ता पड़ता है। पहला ब्लड का, दूसरा हमारे पास पड़ोस का, फिर साथ मुसलमान होने का, और लास्ट वन हमारे पास पूरी इंसानियत का हमारे पास एक सर्कल आता है। अब एक एग्जांपल कि एक दफा हम एक क्लास में थे तो हमारे टीचर ने एक क्वेश्चन किया कि क्या मैं आपको एक ऐसा तरीका ना बताऊं कि एक ही वक्त के अंदर बहुत सारे लोग ठीक हो जाएं। यानी कुलिया तो ये होता है कि बंदा अपने आप को ठीक करता है, फिर उसको मुतासर होकर दूसरे ठीक होते हैं। अब वो क्वेश्चन ये था कि क्या मैं आपको कोई ऐसा तरीका ना बताऊं कि एक वक्त में बहुत सारे लोग ठीक हो जाएं। अब हम जो क्लास में स्टूडेंट मौजूद थे, हमने साजी से अपने टीचर से अर्ज की कि जरूर आप बताएं। तो उन्होंने कहा कि चलो मैं आपको एक ऐसा कुलिया बताता हूं जिससे एक वक्त में बहुत सारे लोग ठीक हो जाएंगे। अब उन्होंने कहा देखें, एक इंसान के बहुत सारे रोल हैं, वो बेटा भी है, बाप भी है, भाई भी है, दोस्त भी है, खामन भी है, चचा भी है, मामू भी है, फूफा भी है, किसी का फेलो भी है। ठीक है, अब आप गौर करें, एक बंदा जब चेंज होता है तो मुआशरे पे कितना इम्पैक्ट आता है। ये वो कुछ पॉइंट्स तो मैंने आपके सामने एक्सप्लेन कर दिए कि जो हमारे सामने हमारे टीचर ने रखे। अगर आप गौर करते जाएं, जब एक बंदा ठीक होता है, एक बंदे के अंदर चेंज आती है, वो चेंज उस एक बंदे तक महदूद नहीं रहती। वही बंदा एक अच्छा बेटा भी बन जाता है, अच्छा खामन भी बन जाता है, अच्छा बाप भी बन जाता है, अच्छा भाई भी बन जाता है, अच्छा दोस्त भी बन जाता है, अच्छा फेलो भी बन जाता है, अच्छा पड़ोसी भी बन जाता है, अच्छा मुसलमान भी बन जाता है, और अच्छा इंसान तो डेफिनेटली बन जाता है। यानी एक बंदे की चेंज से इतना बड़ा इम्पैक्ट आता है। ये एक पॉजिटिव चेंज है जो इंडिविजुअली आती है। यानी एक बंदे के अंदर चेंज आएगी तो सब में चेंज आनी शुरू हो जाएगी। अब हम थोड़ा सा कंक्लूड करते हैं कि यहां से आगे हम फिर एक एक कैरेक्टर को देखेंगे कि बेहतरीन एग्जाम्पलरी
بیٹا کون سا ہے، اس کی کیا خصوصیات ہیں، کیسے ہم اڈاپٹ کریں، ہم اپنے پیرنٹس کا بہترین ایگزامپلری آئیڈیل بیٹا بن جائیں گے۔ اب اگر وہ چیز ہم کلیئر کر لیں گے تو ہم ایک سٹیپ ہم عبور کر لیں گے۔ پھر اسی طرح آئیڈیل باپ، پیرنٹ، والد، اسی طرح خامن، یہ سب سے خطرناک ٹاپک ہے، اس کو انشاءاللہ ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ اسی طرح آئیڈیل بھائی کون سا ہوتا، آئیڈیل سسر، آئیڈیل داماد، یہ وقت کے ساتھ ساتھ جتنا ہم کور کر سکے 3 مہینوں میں انشاءاللہ ایک ایک کریکٹر کو لیں گے، ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے۔ آج اگر کوئی خامن نہیں ہے تو کل بن جائے گا، آج اگر کسی کا باپ نہیں ہے تو وقت کے ساتھ ساتھ کچھ یہاں پہ نوجوان بھی ہیں تو کل کے دن یہ اسی طرح ہوتا ہے کہ جو آج پیرنٹس ہیں وہ کسی وقت خود بھی کسی کے اولاد تھے۔ اسی طرح وقت کے ساتھ ساتھ گریجولی بندہ ذمہ داریاں نبھاتا رہتا ہے۔ اب ہم اختتام کی طرف موو کرتے ہیں، آخری 5 منٹ میں ہم کنکلوژن کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آگے اسی طرح ایک ایک کریکٹر کو ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ آئی ہوپ سو کہ آپ لوگ بھی کنٹینیو کریں گے اور ہم وہ آبجیکٹیو اچیو کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ آئیڈیل خود ایسا بنا دے کہ ہماری زندگی آئیڈیل بن جائے، اور جہاں ہم موجود ہوں تو ایک آئیڈیل پرسنالٹی بن جائے۔ جب ہم خود آئیڈیل بنیں گے، ہم وہ خصوصیات ہماری زندگی کے اندر آ جائیں گی تو ہم خود بھی آئیڈیل بن جائیں گے اور ہماری لائف بھی آئیڈیل بن جائے گی۔ اب آخری 5 منٹ آپ سے میں لوں گا کہ انسان جب ایک اچھے کام کی طرف جاتا ہے تو بہتر ہے کہ پچھلے پورے گناہوں سے بندہ توبہ کر لے۔ تو میں شارٹلی کچھ کلمات پڑھاتا ہوں، تو ساتھ توبہ کی نیت کے یہ پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان تصدیق بالقلب۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ دعا کر لیتے ہیں مختصر سی۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اے اللہ، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، اے میرے مولا، آپ پہ توکل کر کے، آپ کی رحمت پہ نگاہ ڈال کے آج ہم نے یہ پہلا قدم اٹھایا ہے۔ اللہ ہمارے سارے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیجئے۔ اللہ جتنی کوتاہیاں ہوئیں، اللہ جتنی لرزشیں ہوئیں، اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے۔ اللہ ہمارے کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اللہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے۔ اللہ جتنی ہم سے جس شعبے میں بھی کوتاہیاں ہوئی ہیں، اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے۔ اللہ آج ہم اس نیت سے چلے ہیں کہ ہم شریعت میں جس چیز کو بھی مثالی بنایا، جو بھی حقوق بتائے، وہ سارے ہم پڑھ لیں، اللہ پڑھ کے اس پہ عمل کر لیں۔ اللہ ہم خود بھی مثالی بن جائیں، ہماری زندگی بھی مثالی بن جائے۔ لیکن اللہ ہم کمزور ہیں، اللہ ہم پہ رحم فرما دیجئے، اللہ ہماری مدد فرما دیجئے، اللہ ہمارے وقت میں برکت عطا فرما دیجئے، اللہ ہماری صحت میں برکت عطا فرما دیجئے، اللہ ہماری پریشانیاں حل فرما دیجئے، اللہ ہمارے کاروباروں میں برکت عطا فرما دیجئے۔ اللہ ہم کمزور ہیں، اللہ آپ ہمیں ایسا بنا دیجئے جیسا آپ چاہتے ہیں۔ اللہ آپ ہمیں پیشانی کے بالوں سے پکڑ کے ایسا بنا دیجئے جیسا آپ چاہتے ہیں۔ اللہ ہماری زندگی میں برکت عطا فرما دیجئے۔ اے میرے مولا، جو شریعت نے ہمارے اوپر مختلف ذمہ داریاں بیٹے ہونے کی حیثیت سے، والد ہونے کی حیثیت سے، خامد ہونے کی حیثیت سے، اللہ مختلف ذمہ داریاں جو لگائیں، اللہ ہم کمزور ہیں، ہم سے کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، اے اللہ ہماری مدد فرما دیجئے۔ اے میرے مولا، ہمیں وہ تمام ذمہ داریوں کو بہترین طریقے سے نبھانے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ اللہ ہمارے اس وقت کو قبول فرما دیجئے۔ اے میرے مولا، ہم یہ وقت دے کے، یہ سن کے اللہ آپ ہی کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ یقیناً نفع دینے والی ذات آپ ہی ہیں،
اللہ ہمارے علم میں نفع ڈال دیجئے، علم نافع عطا فرما دیجئے، اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔